अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका अपना शेख शहजादा और आप देख रहे हैं शेख शहजादा यूट्यूब चैनल। आज हम एक बार फिर अल्लामा फरूक खान रज़वी दामत बरकातहुमुल कुद्सिया आपकी वीडियो पर रिएक्शन करने लगे हैं। वीडियो का टाइटल देखकर वीडियो के ऊपर लिखा हुआ है फुल ऑपरेशन। आइए देखते हैं कि अल्लामा फरूक खान रज़वी कैसे ऑपरेशन करते हैं बेदीनों का। तो आइए, अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो आइए मिलकर सुनते हैं अल्लामा फरूक खान रज़वी दामत बरकातहुमुल कुद्सिया फ्रॉम इंडिया। जी, ख्वाजा पढ़ो। लिखा है कि ख्वाजा साहब जब हिंदुस्तान में आए तो एकदम इस्लाम की फैल गया और इस्लाम ऐसा फैला कि जब वो नमाज पढ़ते थे तो दाएं तरफ सलाम फेरते थे तो 90,000 आदमी मुसलमान हो जाते थे और बाएं तरफ सलाम फेरते थे तो 90,000 आदमी मुसलमान हो जाते। ख्वाजा साहब की करामत देखो, एक दिन में कितने हो गए? 9 लाख। और मोहम्मद रसूलुल्लाह 13 साल पत्थर खाए, मक्के में पिटे, मार खाए, लोग मजबूर कर दे और निकले और हिजरत करके मदीना जाए। तो इस 13 साल की कड़ी मेहनत में कितने लोग इस्लाम लाए। जब जंगे बद्र हुई तो सब जोड़े गए, बच्चे भी, बूढ़े भी, जवान भी। जब सब जोड़े गए तो लड़ने वालों की तादाद थी 313। मेरे भाइयों, ये 13 साल की मेहनत तो 313 या एक दिन में 9 लाख। पूरा तफसीरा चल रहा है, समझ रहे आप? सवाल ये है सबसे पहला कि ये वाकया लिखा किसने? अच्छा, हमारे के सुन्नी आलिम ने कहा वहाबी पहले गढ़ता है और फिर उसका रद्द करता है। और हमारे सीधे साधे नौजवान क्या बोलते हैं, हाँ यार इतना बड़ा मौलवी बोल रहा है तो मिंबर पे बैठ के झूठ थोड़ी बोलेगा यार, सुन्नियों की किसी किताब में लिखी होंगी। इसलिए इनकी मौत कहाँ थी इन मौलवियों की? ये अपने मजमे में तो जितना चाहे भोग सकते, इनको सिर्फ एक इनकी तकरीर के जवाब में एक जुमला बोल दो तो इनका पाजामा आगे से गीला और पीछे से पीला होना शुरू हो जाता है और वो जुमला होता है भाई मुनाजरा। इस वक्त हिंदुस्तान में जो आम मुसलमान है सबसे ज्यादा दुनिया में इमाम आजम के मानने वाले जी, चारों आइम्मा में सबसे ज्यादा अगर किसी के मुकल्लिद पाए जाते हैं तो उसमें सबसे ज्यादा जो मुकल्लिदीन है वो इमाम आजम अबू हनीफा जी। और यही वो बात है कि जो बदअकीदों के लिए पेट दर्द का सबब बनती है, सही है, जिसको देखने और जानने के बाद उनकी सेहत पर असर पड़ता है। सही बात। और पूरी कोशिश करते रहते हैं कि मुकल्लिदीन को के दिलों में वसवसे डाले और इमाम आजम की तकलीफ से हटाकर उनको गैर मुकल्लिद यानी वो बना दे कि जो घर का ना घाट का धोबी का गधा बना। बेशक बेशक, सही बात। इस वक्त 3 फिरके ऐसे हैं जी, या 3 तबकात ऐसे हिंदुस्तान खास बर्रे सगीर और हिंदुस्तान में कि जो इमाम आजम की जात को लेकर मुनकसिम है। एक हम अहले सुन्नत व जमात है, बरेली मकतब फिक्र जी, जो हम इमाम आजम अबू हनीफा की फिक्र को भी मानते हैं जी, और आपके वो जो अहले सुन्नत के मामूलात है जिस पर आप अमल पैराते उसको भी मानते हैं जी। दूसरा एक देवबंदियों का तबका है कि जो इमाम आजम को तो मानते हैं, उनकी फिक्र को तो मानते हैं, उनके मसाइल को तो मानते हैं, लेकिन उनके मामूलात अहले सुन्नत का इनकार करते हैं। जी, मामूलात अहले सुन्नत का है कि इमाम आजम अबू हनीफा का अकीदा था कि वो रसूलुल्लाह को जिंदा तस्लीम करते हैं, जी, हुजूर से इस्तिआनत और इस्तिगासा करते थे, हुजूर से मदद तलब करते थे, जी, सरकार के हाजिर और नाजिर होने का यकीन रखते थे। जी। गर्ज के जो आला हज़रत फाजिल बरेलवी ने सदी में हमें अकीदे बयान किए वही सारे अकीदे इमाम आजम अबू हनीफा थे। सुभान अल्लाह, क्या बात। आला हज़रत फ़िक़्ह हनफी के तर्जमान थे। बेशक, इसलिए कहा जाता है कि मसलक आला हज़रत जो लफ्ज़ इस ज़माने में इस्तेमाल होता है ये फ़िक़्ह हनफी का तर्जमान है, मसलक आला। सुभान अल्लाह, क्या बात। हम अकायद को भी मानते हैं, उनके नजरियात को भी मानते हैं, उनके मामूलात को भी मानते हैं और उनके फिक्र, उनके मसाइल को भी मानते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह, देवबंदी यहाँ क्या करते हैं, उनकी फिक्र को तो लेते हैं, मसाइल को लेते हैं, लेकिन उनके अकीदे पर अमल नहीं करते, जी, उनके उन नजरियात पर अमल नहीं करते कि जो हकीदर हकीकत रसूलुल्लाह से मोहब्बत का सबूत पेश करते हैं। जी। और तीसरा ग्रोह जो है वो ऐसा है कि वो बैल की तरह है कि जो किसी भी खेत में घुस जाता है और हर जगह से जूते और डंडे खाता है, जो किसी खूंटी से बना हुआ नहीं है।
یا دوسرے لفظوں میں جو دھوبی کا گدا ہے، جو گھر کا ہے نہ گھاٹ کا ہے، جو اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں، در حقیقت اہل حدیث نہیں، غیر مقلدین۔ جی ہاں، جی ہاں۔ حالات یہ ہے کہ ایک حدیث سمجھنے کی صلاحیت اور اوقات نہیں ہے، صرف چند حدیثوں کو رٹ لیا، اسی پر عمل کرتے اور اسی کی بنیاد پر اپنے آپ کو اہل حدیث ڈکلیئر کر رکھا ہے۔ جی ہاں۔ اب ان میں تو ایک لمبی فوج ہے، اگر ہم ان کے عقیدوں کی بات کریں تو بڑی لمبی گفتگو ہو جائے گی۔ جی ہاں۔ لیکن اسی فرقے کا ایک شخص آپ کے علاقے میں، اچھا، حالانکہ میں نے اس کی کوئی تقریر سنی نہیں، مجھے نہیں معلوم کہ اس نے یہاں کیا بکواسات کی، لیکن ایسے لوگ جب جاتے ہیں تو دو وجہ سے ہمارے نوجوان خاص طور سے ان سے معروف ہو جاتے ہیں یا ان سے متاثر ہو جاتے ہیں۔ اچھا، ایک یہ کہ اپنے نام کے آگے یہ دنیاوی ڈگری کا ٹائٹل لگاتے ہیں، یا تو فلاں وکیل صاحب، فلاں ڈاکٹر صاحب، جیسے ڈاکٹر ذاکر نائک۔ صحیح بات، صحیح بات۔ تو ہمارا نوجوان سوچتا ہے کہ ارے یار مولویوں کو تھوڑی اتنا سمجھتا ہے، یہ تو صاحب بہت پڑھی لکھی ہے، دین بھی پڑھا ہے، دنیا بھی پڑھی ہے، یہ ادارہ جاتا ہے۔ صحیح بات۔ تو ایک ڈگری سے ان کے معروف ہوتے ہیں، ڈگری سے متاثر ہو جاتے ہیں۔ دوسرا یہ کہ یہ جس انداز میں گفتگو کرتے ہیں، حالانکہ لمبی لمبی چھوڑتے ہیں، بے حوالے بے پر پیر کی باتیں کرتے ہیں، مگر گفتگو کا انداز اس طرح کا ہوتا ہے، اس طرح سنجیدگی کے ساتھ بات کرتے ہیں کہ ان کی سنجیدگی کو دیکھ کر ہمارا بھولا بھالا نوجوان مسلمان ان کے جھوٹ کو سمجھ نہیں پاتا اور ان کی انداز تکلم، انداز گفتگو کو دیکھ کر متاثر ہو جاتا ہے۔ بے شک، صحیح بات۔ آپ کے علاقے میں جو بھی ایک صاحب آئے تھے، اس کا نام ہے ایڈوکیٹ فیض۔ اچھا، غیر مقلد مولوی تو نہیں کہوں گا، مولوی ہے، غیر مقلدوں کا ایک اسکالر بولتے ہیں۔ صحیح ہے۔ جہاں تک اس کے عقائد و نظریات کا تعلق ہے، جی، ظاہر ہے کہ ہر خطیب جب ممبر پہ بیٹھتا ہے جو کچھ بولتا ہے یہ اس کے مسلک اور اس کے فرقے کی ترجمانی سمجھی جاتی ہے۔ صحیح بات۔ ظاہر ہے کہ جب میں اپنے آپ کو بریلوی بولتا ہوں، اعلیٰ حضرت کا ماننے اور چاہنے والا بولتا ہوں، میں جو کچھ کہوں گا یہ اعلیٰ حضرت کے مسلک کی ترجمانی ہوگی۔ بے شک، بھئی میں مسلک کے اعلیٰ حضرت کا ترجمان ہوں، اہل سنت کا ترجمان ہوں، تبھی تو آپ نے مجھے بلایا ہے نا۔ صحیح بات۔ اور اگر معاذ اللہ میں اہل سنت سے نعوذ باللہ اہل سنت کے خلاف بات کروں تو کوئی مجھے پوچھے گا؟ صحیح بات، صحیح بات۔ بھائی بلانا، خطاب کروانا اس بات کی دلیل ہے کہ آپ یہ جانتے اور سمجھتے ہیں کہ میرے نظریات در حقیقت اہل سنت کے نظریات، بے شک، بے شک۔ میں اہل سنت و جماعت کا مبلغ۔ جی، تو یہ کہہ کر انکار نہیں کیا جا سکتا کہ اگر یہ بات ایڈوکیٹ فیض نے کہی تو صاحب یہ ہمارا اجماعی عقیدہ نہیں ہے، یہ آپ کی جماعت کا مبلغ ہے، اور اگر اس نے غلط کہا تو کسی جماعت کے لوگوں نے اب تک اس پہ قدغن نافذ کیوں نہیں کی؟ صحیح بات۔ اب اس کے کیا نظریات ہیں جو در حقیقت اہل حدیث جماعت کے نظریات ہیں؟ جی، وہ تو میں تفصیل سے بیان نہیں کر پاؤں گا کیونکہ ایک رات چھوٹی ہے، لیکن اس کے چند ویڈیوز میں آپ کے سامنے دکھاتا ہوں۔ جی، آئیے یہ ایک ویڈیو دیکھیے آپ۔ جی، ہندوستان میں سب سے زیادہ تبلیغ جس نے فرمائی ہے وہ کون سی ذات ہے، یا سب سے زیادہ جن کے دستے حق پر اسلام لوگوں نے قبول کیا وہ کون؟ خواجہ معین الدین چشتی۔ بولیے۔ یہ بچہ جاتا ہے اور یہ پہلی بار سنا ہے آپ نے یہ بات؟ نہیں، بچپن سے سن رہے ہیں، جی، پیڑھی در پیڑھی سن رہے ہیں۔ بے شک، پیڑھی در پیڑھی روایت آ رہی ہے کہ سرکار غریب نواز ہندوستان آئے اور آپ نے اسلام کی تبلیغ کی، اور آپ ایران کے علاقہ سنجر سے نکلے، پھر آپ بغداد آئے، عراق میں بغداد آئے، بغداد میں قیام رہا، سمرقند، بخارا اور دنیا کے کئی علاقوں کی سیر و سیاحت کی، اور آپ اسلام کی تبلیغ کرتے ہندوستان آئے۔ تو ہندوستان میں بھی آپ نے اپنی تا زندگی جو تبلیغ فرمائی، تو کل ایمان لانے والوں کی جو تعداد ہے وہ کتنی ہے؟ 90 لاکھ۔ جی، مگر ایڈوکیٹ فیض کیسے جھوٹ بولتے ہیں ذرا یہ سنیے۔ جی، ساؤنڈ چالو کیجئے بھائی اس کا ویڈیو پر۔ تو یہ 15 صحابہ، 15 نہیں چلیے ایک ہی مان لیتے وہ ایک صحابہ تھے، اور میں سمجھتا ہوں ایک صحابی بھی کافی ہے پورے دنیا کے مقابلے میں۔ ایک ولی اللہ جب پورے ہندوستان کو کر سکتے ہی، ماشرف ایمان کی ایک سلام کا تو 90 لاکھ اور ایک سلام میں 90 لاکھ، تو ایک صحابی تو 90 کروڑ اور 90 کروڑ کی طاقت رکھتا ہے، اور ایک نبی تو خالی ایسا دیکھ لے تو جتنی دنیا تک انسان ایمان میں آ جانا چاہیے۔ لیکن افسوس ابو جہل آیا ہی نہیں آخر تک، افسوس کی نظروں میں بات نہیں تھی جو ہمارے ولیوں میں ہے کہ 90 لاکھ ادھر اور 90 لاکھ ادھر۔
ایک سلام پھیرا تو 90 لاکھ بولے، دوسرا 90 لاکھ۔ ابو جہل پڑوسی رہا لیکن بیچارہ 9 سال 10 سال تک ایمان نہیں لایا، مر گیا، پھر مر کھپ گیا جنگی جو بدر کے۔ کیسے کیسے قصے بیان کرنے والے سنا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایک ولی 90 کروڑ کر سکتا، 90 لاکھ کر سکتا ہے، تو ایک صحابی تو 90 کروڑ کی طاقت رکھتا ہی ہوگا، 10 ٹائمز تو طاقتور ہوں گے ان سے۔ کچھ سمجھ میں آیا آپ کو کس بات پہ تنقید کر رہا ہے؟ جی سب سے پہلے تو اس نے قصہ جھوٹا گڑا، جی، اور یہ صرف اس کی بات نہیں ہے، اس کو اگر سمجھنا اور دیکھنا ہے آپ کو تو آپ کو ایک سلسلے وار دیکھنا پڑے گا، تب آپ کے سمجھ میں آئے گا۔ کہ ہمارے یہاں یہ مولوی معراج ربانی ہے، جی، یہ پورا اس فرقے کا ایک اجماعی عقیدہ ہے کہ جتنا اچھا جھوٹ بول سکتے بولو، جتنا ظالم جو جھوٹ بولے گا وہ اتنا بڑا خطیب اور عالم ہے۔ صحیح بات۔ اب یہ معراج ربانی بھی اس بارے میں کیا کہہ رہا ہے جو ایڈوکیٹ فیض نے کہا، اس کو بھی سنیے۔ جی خواجہ اجمیری نے پتہ نہیں ادھر سلام پھیرا تو 90,000 مسلمان ہو گئے، کہ جی خواجہ اجمیری نے پتہ نہیں ادھر سلام پھیرا تو 90,000 مسلمان ہو گئے، اور ادھر سلام پھیرا تو 90 کروڑ ادھر 1000 مسلمان ہو گئے۔ اس طرح صوفیوں نے، سنتوں نے ہمارے دیش میں اسلام کو پھیلایا تھا، کذب ہے، جھوٹ ہے، بہتان ہے۔ یہ کہہ رہا ہے کہ جی خواجہ غریب نواز نے نماز پڑھی، ادھر سلام پھیرا تو 90,000 لوگ اسلام میں آ گئے، ادھر سلام پھیرا تو 90 کروڑ، اور پھر خود ہی کہہ رہا ہے یہ جھوٹ ہے۔ سوال یہ ہے کہ جھوٹ بولا کس نے؟ صحیح بات۔ وہ جھوٹ تم ہی بول رہے ہو، ہمارے کسی عالم نے نہیں لکھا کہ غریب نواز نے بس ایک بار نماز پڑھی، ادھر سلام پھیرا تو 90,000، ادھر پھیرا تو 90 کروڑ۔ 90 کروڑ تو ہندوستان کی آبادی نہیں تھی، تیرے باپ نے گن لیا تھا۔ اور وہ کون سا میدان تھا بھائی؟ ابھی کم کے میلے میں 2-4 کروڑ آ گئے تو اتنا بوال ہو گیا، حالانکہ 2-4 کروڑ بھی نہیں آئے۔ صحیح ہے۔ وہ بھی ایک تھوڑی سی لمبی بڑی چھوڑی جا رہی ہے کہ 2 کروڑ 1 کروڑ آئے، مگر سوال یہ ہے کہ بھئی ایریا کتنا ہے؟ 2 کروڑ لوگوں کے لیے ایریا بھی تو چاہیے، ایریا کے ساتھ ٹرینیں کتنی ہیں؟ صحیح آ بات۔ جا رہی ہے کتنی ٹرینیں؟ یہ بھی ایک الگ ہے، چلو ان کا معاملہ ہمیں سے کوئی غرض نہیں، وہ جانے ان کا کام جانے، ہمیں کیا 2 کروڑ آئے گے 2 ارب آ جائے، بھائی آپ کا معاملہ ہے۔ صحیح ہے۔ لیکن بہرحال 90 کروڑ لوگوں کے لیے کتنا بڑا میدان چاہیے؟ صحیح کہہ رہے ہیں۔ اور وہ کون سا میدان تھا جو غریب نواز نماز پڑھ رہے تھے، 90 کروڑ لوگ جمع تھے اور اس انتظار میں تھے کہ جیسی سلام پھیرے تو کلمہ پڑھیں۔ ابھی کہتا ہے کہ ادھر سلام پھیرا تو 90,000 اور ادھر پھیرا تو 90 کروڑ۔ یہ 90,000 کیوں باہر بیٹھے تھے برادری سے؟ یہ ہمارے علماء نے، لیکن جب تک وہابی جھوٹ نہ بولے وہ اپنے باپ کی اوریجنل اولاد ہو نہیں سکتا۔ اب یہ دوسرے مولوی صاحب کا پوری یعنی کیٹیگری یہاں سے ماتا، اب ان کو سن لیجیے، جی، ان کو بھی آپ جانتے ہوں گے، یہ بھی بڑے مقبول ہیں آپ کے علاقے میں، اچھا آتے ہیں یہ بھی، سنیے ان کو۔ سیرت خواجہ پڑھو یہ اجمیری، یہ حاجی علی کی درگاہ پہ مل جائے گی کتاب۔ سیرت خواجہ پڑھو یہ اجمیری، یہ حاجی علی کی درگاہ پہ مل جائے گی کتاب۔ سیرت خواجہ کتاب ہے، اور کہاں ملیں گی؟ حاجی علی میں۔ آج وہ 10 سال ہونے کو آ گئے، 8 سال ہونے کو آ گئے، بول بول کے تھک گیا کہ خبیث کی اولاد و کتاب تو ہمیں دکھا، اس کا تو حوالہ دے رہا۔ صحیح بات، صحیح بات۔ مگر موت آ رہی ہے، سینکڑوں جگہ لوگوں نے جا کے پکڑا ہے کہ بھائی تو جھوٹ بیان کر رہا ہے، کون سی کتاب ہے ہمیں تو دکھا۔ کبھی سیرت غوث کہتا ہے، کبھی سیرت خواجہ کہتا ہے، کتاب کے نام بدلتے ہیں۔ جتنے جلدی آدمی کپڑے نہیں بدلتا اتنی جلدی یہ بات بدل دیتا۔ اب بہرحال حاجی علی کو کتاب مل رہی ہے، اسی نام کی کوئی کتاب نہیں، اس میں کیا لکھا ہے سنیے اس کی۔ اجمیری، یہ حاجی علی کی درگاہ پہ مل سیرت خواجہ پڑھو یہ اجمیری، یہ حاجی علی کی درگاہ پہ مل جائے گی کتاب۔ سیرت خواجہ پڑھو یہ اجمیری، یہ حاجی علی کی درگاہ پہ مل جائے گی کتاب۔ سیرت خواجہ پڑھو، لکھا ہے کہ خواجہ صاحب جب ہندوستان میں آئے تو ایک دم اسلام کی پھیل گیا، اور اسلام ایسا پھیلا کہ جب وہ نماز پڑھتے تھے تو دائیں طرف سلام پھیرتے تھے تو 90,000 آدمی مسلمان ہو جاتے تھے، اور بائیں طرف سلام پھیرتے تھے تو 90,000 آدمی مسلمان ہو جاتے تھے۔ تعداد ادھر بھی مختلف ہے۔ میں نے بہت غور کیا کہ 90,000 دائیں 90,000 کتنے ہو گئے؟ 1,80,000۔
सुन्नतें छोड़ दो, नफिल छोड़ दो, सिर्फ फर्ज ही फर्ज ले लो। ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, तहज्जुद भी छोड़ दो। चलो 5 वक्त की नमाज में कितने हो गए भाई? 1 लाख आप जो 1,80,000 एक टाइम में हो रहे हैं, 90,000, 1,80,000, तो 1 पंचे 5 और 8 पंचे 40, 4 लाख। 5 और 4 कितने हो गए? 9 लाख। एक दिन में 9 लाख आदमी। ख्वाजा साहब की करामत देखो, एक दिन में कितने हो गए? 9 लाख। और मोहम्मद रसूलुल्लाह 13 साल पत्थर खाए, मक्के में पिटे, मार खाए, लोग मजबूर कर दे और निकले और हिजरत करके मदीना जाए। तो इस 13 साल की कड़ी मेहनत में कितने लोग इस्लाम लाए। जब जंगे बद्र हुई तो सब जोड़े गए, बच्चे भी, बूढ़े भी, जवान भी। जब सब जोड़े गए तो लड़ने वालों की तादाद थी 313। मेरे भाइयों, ये 13 साल की मेहनत तो 313, या एक दिन में 9 लाख। पूरा तफसीरा चल रहा है जी, समझ रहे आप? सवाल ये है सबसे पहला कि ये वाक्य लिखा किसने? सही, हमारे किस सुन्नी आलिम ने कहा? ठीक है, वहाबी पहले गढ़ता है और फिर उसका रद्द करता है। सही बात। और हमारे सीधे साधे नौजवान क्या बोलते हैं? हाँ यार, इतना बड़ा मौलवी बोल रहा है तो मिंबर पे बैठ के झूठ थोड़ी बोलेगा यार, सुन्नियों की किसी किताब में लिखी होंगी। इसलिए इनकी मौत कहाँ थी इन मौलवियों की? ये अपने मजमे में तो जितना चाहे भोग सकते। इनको सिर्फ एक इनकी तकरीर के जवाब में एक जुमला बोल दो तो इनका पाजामा आगे से गीला और पीछे से पीला होना शुरू हो जाता है। और वो जुमला होता है, भाई मुनाजरा करो। हाँ जी, आखिर तो मुनाजरा है ना, पाजामे इनके गीले हो जाए। सही बात। तफसीरे कर रहे हैं। अरे भाई, तफसीरा तब तुम्हें जेब देता है कि जब हमारी किताब में लिखा हो। जी, हमारी किस किताब में लिखा है कि आपने इधर सलाम फेरा तो 90,000, इधर सलाम फेरा तो 90,000, और 5 वक्त की नमाज, और भी सारा कैलकुलेशन लगाया, एक दिन में इतने लाख और 2 दिन में इतने और इतनी जिंदगी में इतने। और नबी पाक ने 23 साल तबलीग की, 313 लोग ईमान लाए। जब से इस खबीस को यह भी नहीं मालूम कि जंग बद्र में 313 लोग शरीक थे, 313 ही मुसलमान नहीं थे। हाँ ठीक है, सही है। जाहिर है कि वो जंग में खवातीनें तो नहीं आई थी बद्र में, ठीक है, वो भी मोमिनीन में थी। बच्चे नहीं थे उसमें छोटे, वो भी मोमिनीन थे। बहुत से सैफुल उम्र बूढ़े नहीं थे जंग में शरीक, तो इसको 313 ही लिखे उसमें। सही है। और ये कोई दलील नहीं है कि रसूलुल्लाह ने इतनी तबलीग की तो इतने थोड़े ही ईमान लाए। जी, उलमा फरमाते हैं कि जब सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ तो उस वक्त मदीने और इतराफ में जो कुल मुसलमानों की आबादी थी वो तकरीबन 2,40,000। सुभान अल्लाह। मगर सबसे ज्यादा इस्लाम फिर किसके दौरे हुकूमत में फैला? जी, फारूक आजम के जमाने में रोम फतह हुआ, सुभान फारूक अल्लाह। आजम के जमाने में ईरान फतह हुआ, फारूक आजम के जमाने में इराक फतह हुआ, फारूक आजम के जमाने में शाम फतह हुआ, फारूक आजम के जमाने में मिस्र फतह हुआ। क्या बड़े मुल्क फतह हुए और वहाँ इस्लाम पहुंचा। फारूक आजम के जमाने में जितने लोग इस्लाम में दाखिल हुए उतना बाज़ाहिर रसूल के जमाने में नहीं हुए थे, लेकिन सब जानते हैं कि बुनियाद चूंकि रसूल ने रखी, अब कयामत तक जितने ईमान लाने वाले होंगे, जितने मुसलमान होंगे, वो सब रसूलुल्लाह के उम्मती और हुजूर के तबलीग का समरा मानेंगे। सुभान अल्लाह, क्या बात है, क्या ये बात सब है। खादिम है। बेशक, जितने मुबल्लिगीन इस्लाम फैलाए सब नबी के खादिमों में गिनती है। क्या दलाइल असल है। खिदमत और असल कारनामा किसका माना जाएगा? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि सरकार ने इस्लाम की बुनियाद। बेशक बेशक। तो सबसे पहले तो ये झूठ बोल रहे हैं। उसी बात को एडवोकेट फैज ने बोला है। अब आप एडवोकेट फैज की क्लिप सुनेंगे तो अब आपके समझ में आएंगी कि ये बकबक क्या क्या है। सुनिए। जी हाँ। तो ये 15 सहाबा, 15 नहीं चलिए एक ही मान लेते, वो एक सहाबा थे। और मैं समझता हूँ एक सहाबी भी काफी है पूरी दुनिया के मुकाबले में। एक वली अल्लाह जब पूरे हिंदुस्तान को कर सकते ही, माशरफ ईमान के एक सलाम का तो 90 लाख और एक सलाम में 90 लाख, तो एक सहाबी तो 90 करोड़ और 90 करोड़ की ताकत रखता है। और एक नबी तो खाली ऐसा देख ले तो जितनी दुनिया तक इंसान ईमान में आ जाना चाहिए। लेकिन अफसोस अबू जहल आया ही नहीं आखिर तक। आप की नजरों में बात नहीं थी जो हमारे वलियों में है कि 90 लाख इधर और 90 लाख इधर। अबू जहल को हुजूर देखते रहे, ईमान में नहीं लाया। एक नबी तो देखे तो फिर करोड़ों आ जाए ईमान में, मगर हमारे नबियों की निगाहों से लोग ईमान में नहीं लाए। मगर हजरत ख्वाजा गरीब नवाज ने एक सलाम फेरा तो 90 लाख, 90 को 90 बोल रहा है, पता नहीं कौन सी शान रसूल के मुनकिर। हमारे यहाँ तो 90 बोलते हैं उसको, अब वो 90 है, पता नहीं कौन सा 90 है।
तो जनाब आली एडवोकेट साहब झूठ क्यों बोल रहे हो? कोर्ट में झूठ बोलते बोलते जलसों में भी झूठ बोलने लगे। जी जी जी। पहले ये तो बताओ कि ये वाक्य लिखा किस किताब में है? कौन आलिम है हमारा जिसने लिखा कि इधर सलाम फेरा? हमारे किसी आलिम ने ये नहीं लिखा कि सलाम फेरते तो 90 लाख और 90 हजार और 90 करोड़ लाते थे। हमारे उलमा ने जो लिखा मोहतात तरीके से लिखा कि गरीब नवाज ने जो कुल जिंदगी में तबलीग फरमाई, कुल जिंदगी में कुल ईमान लाने वालों की तादाद 90 लाख। सुभान अल्लाह। ये नहीं लिखा कि सलाम फेरा तो 90 लाख। इतने अहमक का बेवकूफ नहीं है हमारे उलमा तुम्हारी तरह, तुम बेवकूफ हो। सही तरह की कोई बात लिख कैसे सकता है? जाहिर सी बात है कि 90 करोड़ उस वक्त आबादी नहीं थी। अरे अभी जाकर 1,40 करोड़ अब हुई है, तो उस वक्त 90 करोड़ कहां से आ गए? सही बात। तो कुछ भी झूठ बोल रहे हैं। और आइए दूसरा यही एडवोकेट फैज का एक मामला देखिए। तावीज़ के ताल्लुक से, चलिए इसको मैं बाद में दिखाता हूं। रसूलुल्लाह के वालिदैन के बारे में क्या अक़ीदा है? जी सुनिए। अबू दाऊद की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक सहाबी और अल्लाह के रसूल, मेरे वालिदैन कहाँ हैं? तो कहा जहन्नुम में। वो ज़ारो ख़तार रोने लगे कि मेरे वालिदैन जहन्नुम में। देखा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रो रहे। कहा अल्लाह के रसूल आप क्यों रो रहे हैं? तो कहा मेरे भी वही हैं। सही रिवायत। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। और कोई ताज्जुब की बात नहीं है कि नबी के खानदान वाले या उसके वालिदैन जहन्नुम में हैं, इसलिए कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद कहाँ होंगे? हम जानते हैं। नूह अलैहिस्सलाम का बेटा कहाँ होंगे और आपकी बीवी कहाँ होंगी? लूत अलैहिस्सलाम की बीवी कहाँ होंगी? होता है ऐसा, ये हकीकतें हैं। ईमान असल है, याद रखिए। नबी से रिश्ता होना कोई अहमियत का हामिल नहीं है, ईमान असल है। तो बहुत से लोग रिश्ते जोड़ रहे हैं वलियों से, नबियों से, ये असल नहीं है। उन्होंने क्या किया उस पर अमल कीजिए, ये असल है। इत्तिबा कीजिए रसूल की, ये असल है। बहरे कैसे गुमराह करते हैं? नबी से रिश्ता काम नहीं आएगा, नबी से ताल्लुक काम नहीं आएगा। मैं आपसे पूछता हूँ, आपका नबी से क्या रिश्ता है? अरे बोलिए यार। उम्मती का रिश्ता है ना, खानदान का तो रिश्ता नहीं है। बेशक। आप रसूल की औलाद है, रसूल का खून नहीं है। हाँ, सादात की बात अलग है, इनमें कोई सैयद बैठा उसकी बात अलग है, मगर अक्सरियत जो यहाँ बैठी हुई है वो गैर सादात है। उनका रिश्ता खून का नहीं है, हसब और नसब का नहीं है, ईमान का रिश्ता है, उम्मती होने का है। और मेरे आका की ये निस्बत क्या काम आएंगे? आका फरमाते शफाती उम्मती ले अहलिल कबाइर, मेरी शफात मेरी उम्मत के बड़े गुनाहगारों के लिए है। जब आका अपनी उम्मत के बड़े गुनाहगारों की शफात करेंगे तो अपनी औलादों को छोड़ देंगे। हाँ सही है, सही है। मैं तो कहता हूँ कि औलादों की शफात की जरूरत ही नहीं है। नबी की औलाद उम्मतों की शफात करते हुए इंशाअल्लाह। इमाम हुसैन इमाम हसन के बारे में आका ने कहा मेरे ये शहजादे जन्नती नौजवानों के सरदार है। ये जन्नत की सरदारी किसकी निस्बत से मिली? तो रसूलुल्लाह के नवासे होने की बुनियाद। बेशक बेशक बेशक। अपनी बेटी फातिमा के बारे में कहा कि मेरी बेटी फातिमा जन्नती नौजवानों जन्नती औरतों की सरदार है। मुस्नदे अल मुस्तदरक इमाम हाकिम की हदीस की किताब है और सही हदीस है। इमाम हाकिम ने इसको सही और इस्नाद किया। आका ने मौला अली को मुखातिब करते हुए कहा, क्या कहा? ए अली सुनो, इन अव्वल मन यदखुलुल जन्नह, सबसे पहले जन्नत में जो दाखिल किए जाएंगे, अना वो मैं हूँ, अंता वो तुम हो, व फातिमा तो वो हसन वो हुसैन जी। का जन्नत में जो सबसे पहले दाखिल होंगे अली, वो मैं होऊंगा, तुम होंगे, फातिमा होंगी, हसन और हुसैन होंगे। मौला अली ने अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर हम जन्नत में चले जाएंगे तो फमुहिब्बूना, हमसे जो मोहब्बत करते हैं दुनिया में, उनका क्या होगा? आका ने फरमाया कि अली गम न करो, व मिन वराइकुम, वो हमारे पीछे पीछे चले आए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये निस्बतें तो है ना, फायदा दे रही है। लेकिन एडवोकेट फैज साहब ने कहा से झूठ शुरू किया। कहा कि रसूलुल्लाह के बाद एक शख्स आया, सुनाने अबू दाऊद की हदीस है, हवाला दिया उन्होंने सुनाने अबू दाऊद। इस तरह हदीसों को समझते हैं ये गैर मुकल्लिद, इस तरह इनका मबलग इल्म है। रसूलुल्लाह की खिदमत में एक शख्स आया और आके कहा कि या रसूलुल्लाह मेरा बाप कहाँ है? आपने फरमाया जहन्नम में। वो रोने लगा, फिर हुजूर भी रोने लगे। कहा फिक्र ना कर, तू क्यों रोता है? मेरे माँ बाप भी जहन्नम में। अस्तगफिरुल्लाह। और उसके बाद कहता है कि होता है ऐसा। लूत अलैहिस्सलाम की बीवी कहाँ है? हजरत नूह अलैहिस्सलाम का बेटा कहाँ है? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का बाप कहाँ है?
جہاں تک حضرت ابراہیم علیہ السلام کے باپ کا تعلق ہے، قرآن میں آزار نام کا جو باپ کہہ کر اللہ نے مخاطب کیا ہے، مفسرین کہتے ہیں کہ وہ آپ کا باپ نہیں بلکہ آپ کا چچا ہے۔ اچھا، اور یہ سنن ابو داؤد میں بھی جو حضور نے کہا کہ تیرا باپ اور میرا باپ، وہاں والدین نہیں آیا، باپ کی جگہ لفظ آیا، تیرا باپ اور میرا باپ دونوں جہنم میں ہیں۔ شارحین حدیث نے واضح کیا، صاف طور پہ لکھا کہ یہاں باپ سے مراد ابو طالب ہے، اس لیے کہ آقا کی حدیث ہے کہ چچا باپ کی جگہ ہوتا ہے جی، رسول کے والد نہیں ہے سگے۔ کیوں کہ جس وقت حضرت عبداللہ کا وصال ہوا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت بھی نہیں ہوئی تھی، حضور نے اعلان نبوت بھی نہیں کیا۔ جی، جب اعلان نبوت ہی نہیں کیا تو پھر ایمان کا تو سوال ہی پیدا نہیں، حضور کو دیکھا ہی نہیں تو ایمان کیسے لگا؟ یہ وہ جو تھے وہ دین توحید پر اللہ کو ایک جانتے تھے، اور جب تک نبی نہ ہو وہ دور دین فطرت کہلاتا ہے، دین فطرت کہلاتا ہے۔ اس وقت اللہ کو جو ایک مانتا ہے وہ بھی ایمان والا ہے، وہ بھی جنت ہے۔ سبحان اللہ۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت امام اسماعیل حقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ تفسیر روح البیان میں فرماتے ہیں کہ حضرت یونس علیہ السلام کو جس مچھلی نے نگل لیا، 40 دن اس مچھلی کے شکم میں یونس علیہ السلام رہے، 40 دن کے بعد اللہ کے حکم سے اس مچھلی نے یونس علیہ السلام کو باہر کیا، اگلا۔ جی، اللہ تعالیٰ نے کہا ہے مچھلی 40 دن تو اپنے شکم میں، اپنے پیٹ میں میرے نبی یونس کو لے کر گھومتی رہی، گردش کرتی رہی، میں تجھ سے راضی ہو گیا، کیا انعام چاہتی ہے؟ مانگ جو چاہتی ہے میں تجھے انعام عطا کروں گا۔ مچھلی عرض کرتی ہے اے پروردگار عالم، میں نے تیرے نبی یونس کو اپنے شکم میں رکھا اور 40 دن اس کی حفاظت کی، اگر تو انعام دینا چاہتا ہے تو میں یہ انعام چاہتی ہوں کہ جو تیرے آخری پیغمبر، آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت میں جو تو نہر کوثر عطا فرمائیں گا، اس نور کوثر میں مجھے ڈال دے تاکہ میں جنتوں کے ساتھ کھیلوں اور ان کا دل لگاؤں۔ سبحان اللہ۔ علامہ امام اسماعیل حقی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس مچھلی کو نہر کوثر میں ڈال دیا گیا، اور پھر فرماتے ہیں عزیز غور کر، جس مچھلی کے پیٹ میں یونس علیہ السلام 40 دن رہے وہ جنت میں جاتی ہے، تو جس شکم میں نبیوں کا تعداد 9 مہینے رہا وہ جہنم میں کیسے جائے؟ کیا بات ہے یار، کیا بات ہے، کیا عقیدہ یہی ہے کہ نبی کے والدین جنت۔ جی الحمدللہ۔ مگر ان بدبختوں کا یہ عقیدہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کہاں جائیں گے؟ جہنم میں۔ مگر ان کو محبت کس سے ہے؟ وہ ایک دوسرا پہلو دیکھو کہ کتنا باطل فرقہ ہے اور ان کی تعلیمات اور ان کا طریقہ کتنا گھٹیا قسم کا ہے۔ نبی کے والدین تو معاذ اللہ جہنم میں جائیں گے، لیکن آئیے یہ اپنے ابا کو کہاں بتا رہا ہے اور کتنا بے قصور ثابت کر رہا ہے، ذرا سنیے۔ جی، یہ بہت پرانی ویڈیو ہے، ابھی یہ مجھے کلین ویڈیو مل بھی نہیں رہی ہے، نیٹ پہ بہت ڈھونڈ رہا ہوں، یہ بہت پرانی ہے تو دھلی ہے تھوڑی، لیکن سنیے بہرحال کیا کہا ہے۔ تاکہ لوگوں کو بتائے، تاریخ پڑھیے تاکہ لوگوں کو بتائے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں جا کے جھگڑیے آپ، یزید کو جو ہے صحابہ کا درجہ دے دیجئے اٹھاڑو، میں یہ سب نہیں کہہ رہا ہوں۔ ہمیں کسی سے نہ نفرت ہے، نہ کسی سے ہم زیادہ محبت کرتے ہیں۔ اعتدال کا معاملہ مومن رکھتا ہے، جہاں معلوم ہے ہر مومن سے اس کی اپنی محبت ہے، ٹھیک ہے، ہر برے انسان سے وہ نفرت کرتا ہے، ہر کافر سے اس کی اپنی نفرت ہے، اسی کفر کی بنا پر، اس کی ذات کی بنا پر نہیں۔ لیکن جس کے بارے میں معلوم ہی نہیں اس کو لعن طعن کرنا، گالیاں دینا، کیا معلوم ہم نے کیا دیکھا یزید کا جو بیچارے گالیاں دے رہے ہیں، لیکن جس کے بارے میں معلوم ہی نہیں اس کو لعن طعن کرنا، گالیاں دینا، کیا معلوم ہم نے کیا دیکھا یزید کا جو بیچارے گالیاں دے رہے ہیں۔ استغفر اللہ۔ جبکہ جب ہم مومنوں کے لیے دعا کرتے ہیں، یاد رکھیے ایک اہل سنت والجماعت صحابہ کا جو عقیدہ تھا وہ یہ تھا، ایک انسان کتنا ہی بڑا گناہ زندگی میں کر لے وہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا، سوائے جب تک کہ کفر اور شرک نہ کرے۔ تو اگر یزید واقعی میں گناہ گار تھا اور قتل بھی کیا اس نے حسین رضی اللہ عنہ کا، تو بھی اس کو قاتل والی سزا اللہ دیں گا نا، وہ کافر تو نہیں ہوا، وہ مشرک تو نہیں ہوا، اور ہماری دعاؤں سے خارج بھی نہیں ہوا۔ جب بھی ہم دعا کرتے ہیں اللہم اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین والمؤمنات، وہ آ گیا اس کے اندر، والمسلمین والمسلمات، وہ آ گیا اس میں، الاحیاء منهم والاموات، زندہ اور مردہ، وہ بھی آ گیا اس کے اندر۔ ہم تو دعائیں کر رہے ہیں، یزید کے لیے دعا کر رہے ہیں، یزید بچے، اور یزید کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس بیچارے کا کیا ایسا دیکھ لیا کہ جو اس پہ لعن طعن کر رہے گالیاں بک رہے ہیں، یعنی یزید کے کارنامے ان کو نہیں معلوم، ہاں، ان کے ابا یزید نے کیا کیا کارستانیاں کی ان کو پتا نہیں۔ مسئلہ صرف امام حسین کے قتل تک نہیں ہے، امام حسین کے قتل کا تو تبصرہ کر رہے، قاتل کی سزا ملیں گی نا، مشرک و کافر تو نہیں تھا، کون سا شرک کیا، تو بھیا رسول اللہ کے ابا اور رسول اللہ کی والدہ کو تم نے کون سا بت پوچھتے ہوئے دیکھ لیا؟ اگر سچے ہو تو ایک روایت ثابت کر دو کہ حضرت بی بی آمنہ نے کبھی بت کی عبادت کی ہو، حضرت عبداللہ، ارے ان کے نام بتا رہے ہیں کہ مومنوں کے نام ہے عبداللہ، اللہ کا بندہ،
بے شک، کیا بات ہے، کیا بات ہے، امان والی، جس کو اللہ نے امان دے دیا ہو. سبحان اللہ، کیا بات ہے جی. اور یاد رکھیے کہ حضرت بی بی آمنہ اگر مسلمان نہ ہوتی تو کافر سے روایتیں نہیں لی جاتی. ان سے یہ روایتیں ہم قبول نہیں کرتے اہل سنت کہ رسول اللہ کی ولادت کی جو ساری روایتیں بی بی آمنہ سے آئی. کافر کو اللہ تعالیٰ ایک کرامت نہیں عطا کرتا. تو فرماتی ہے جب آقا میرے شکم سے ظاہر ہوئے ایک روشنی ظاہر ہوئی، اور اس روشنی میں میں نے ملک شام کے محلات کو دیکھ لیا. کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے. معاذ اللہ تمہیں بولتے ہوئے شرم نہیں آتی کہ رسول اللہ کے والدین کو کافر کہتے اور اپنے ابا یزید کو بچانے کے لیے اتنے چھٹپٹا. ہم نے کیا دیکھ لیا یزید کا؟ انہوں نے دیکھا ہی نہیں کچھ یزید کا. امام حسین کا قتل کیا جا رہا ہے، انہیں نظر نہیں آیا کہ اس کے پیچھے یزید جیسا بدبخت تھا. پورا خاندان اہل بیت لڑ گیا. کیا کیا بیچارے یزید؟ اچھا چلو ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے انہی کا کوئی ہم نوا ہے اور وہ کہے کہ بھائی کربلا میں یزید تو تھا نہیں تو پھر کیوں گالی بکے، وہ تو سب ابن زیاد نہیں کیا. اچھا چلو کربلا تو گزر گئی بھائی، جو کرنا تھا ابن زیاد نہیں کیا. سارے گناہوں کا ٹھکرا جو ہے وہ ابن زیاد پہ اپنے پھوڑ دیا، عمرو ابن سعد پہ پھوڑ دیا. مگر ذرا یہ بھی تو بتاؤ کہ پھر امام حسین کی شہادت کے بعد 61 ہجری میں جو مدینے پہ حملہ کروایا وہ کون تھا؟ صحیح ہے. مسلم ابن عقبہ کو کمانڈر آف چیف بنا کر تقریباً 1.5 لاکھ کی فوج مدینے میں بھیجی، اور اس فوج نے بدبخت نے صحابہ کو قتل کیا، تابعی کو قتل کیا. 10,000 صحابہ اور تابعین شہید کیے گئے. مسجد نبوی میں گھوڑے باندھے گئے. مسجد نبوی میں گھوڑوں نے پاخانہ اور لید کیا. مسجد میں شراب پیتے تھے. نعوذ باللہ من ذالک. وہ قتل و غارت کا بازار گرم کیا گیا کہ جو مسجد میں نماز پڑھنے آتا ان کو بھی قتل کرتے. مسجد میں بیٹھ کر یہ بدبخت یزید شراب پیا کرتے تھے. اور یہاں تک کہ حافظ ابن کثیر نے، جو اس کو تم خود مانتے ہو، البدایہ والنہایہ میں تک اس نے لکھا کہ معاذ اللہ 3 دن تک مدینے کی پاک دامن عورتیں لشکر پر حلال کر دی گئی. اتنی بدکاری کی اس لشکر نے کہ 1 سال بعد 1000 ناجائز بچے پیدا ہوئے. استغفر اللہ، استغفر اللہ. اس کے بعد یہی فوج یزید کی کعبۃ اللہ گئی، کعبہ پر حملہ کیا، کعبۃ اللہ پہ آگ کے گولے برسائے، غلاف کعبہ جلوایا، غلاف کعبہ پر آگ لگی، کعبۃ اللہ جلا، کعبے کا دروازہ جل کر راکھ ہو گیا. یہ سارے کارنامے کرنے والا، کروانے والا کون ہے؟ تمہارا باپ یزید ہے. تم نے تاریخ میں یہ نہیں پڑھا. اور اسٹینڈنگ کہاں سے کی تھی؟ تاریخ پڑھو بیٹا، سب سے پہلے تم پڑھو. اور نہیں پڑھیے تو ہمارے سامنے بیٹھو تو ہم کتابیں لے کے تم کو دکھائے کہ تمہارے ابا حضور یزید کی کیا کیا کرتوتے ہیں. مگر اس فرقے کا دوگلا پنا دیکھو. یہی وجہ ہے کہ ہمارے اہل سنت کے علماء کہتے ہیں کہ ان کے دلوں میں نبی، آل نبی، صحابہ اور نبی کے والدین کے لیے عزت و احترام نہیں. یہ ان شخصیتوں کا احترام کرتے ہیں کہ جو نعوذ باللہ ان صحابہ کے، رسول کے اور اہل بیت کے دشمن ہیں. استغفر اللہ، صحیح بات. ان کو غداروں سے محبت ہے، وفاداروں سے نفرت ہے. استغفر اللہ، استغفر اللہ. اور یہی نہیں، پھر یہاں تک کہ جناب تعویذ کے بارے میں ان کا کیا عقیدہ ہے وہ بھی ذرا سن لیجیے. اب یہاں تو یزید ان کو قصوروار نظر نہیں آ رہا، لیکن سنی دیکھو کتنے بڑے مشرک دکھتے ہیں اس کو. اب کچھ لوگ کہتے نہیں وہ چٹھی میں بھی تو قرآن ہی لکھا ہوا ہے. تو میرے بھائی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دینا چاہیے تھا. اگر سہولت تھی امت کو یہ لکھ کر بھی لٹکانے سے فائدہ ہوتا تو بتا دینا تھا. میری امت کے لوگ سب تو پڑھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو بہت ساری باتیں امت کی بتا دی گئی تھی نا. تو بہرحال بتا دینا چاہیے تھا. میری امت پڑھ نہیں سکیں گی تو لہٰذا تم کیا کرو، وہ لکھ کے کر لیا کرو، ہے نا. اب میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں، سمجھ لیجئے. آپ بیمار ہیں، آپ دواخانے گئے. دواخانے جانے کے بعد ڈاکٹر نے کہا گولی نمبر 1، گولی نمبر 2، گولی نمبر 3، گولی نمبر 4، ان گولیوں کو 3 وقت صبح شام ایسا ایسا کھا لو. آپ دواخانے گئے، دواخانے سے آئے، لوگوں نے پوچھا کیا ہوا، دواخانے گئے تو ہاں بتایا، ڈاکٹر کو فیس دیے، کہاں فیس بھی دے دیا، 200 روپے فیس دیا ڈاکٹر کو. پھر کیا ہوا، شفا ہوئی کا؟ تو ہاں بہت شفا ہو رہی میرے کو. کیسا کر رہے تم تو گولیاں کیسے کھا رہے؟ تو میں نے چٹھی کو ایسا یوں کر کے لٹکا لیا گلے میں، بہت فائدہ ہو جا رہا ہے اس سے، سب پورا میرا ہو جا رہا. تو میں گولیاں نہیں خریدنے، گولی نہیں خریدا، میں نے کیا کیا، چٹھی سے لے کے لٹکا لیا. تو آپ مجھے بتائیے وہ ڈاکٹر کی چٹھی کو گلے میں لٹکانے سے فائدہ ہوگا؟ وہ چٹھی دی گئی، جا کے میڈیکل میں پرسکرپشن بتائے، دوائیں لے کر آئے، اللہ سے دعا کرے کہ اللہ اس میں شفا رکھ دے، تمہیں رکھی ہوئی تو پھر کھائے، ہے نا. تو ہمارا مسئلہ وہی ہے. قرآن تو ہے، میں مان رہا ہوں نا، لیکن قرآن کو پڑھنا ہے. تعویذ کے بارے میں یہ مذاق اڑاتے ہوئے ایک مثال دیتا ہے، اور مثال ایسی ہے جس کو تو عربی زبان میں کہتے ہیں قیاس مال فارغ، لیکن آپ کی زبان میں بولوں مارے گھٹنا پھوٹیا.
डॉक्टर के पास गए, बीमार है, डॉक्टर से कहा भाई दवा दे दो, डॉक्टर ने कागज पे दवा लिख कर दे दी, प्रिस्क्रिप्शन दे दिया, दवा नहीं खाई, गले में कागज की चिट्ठी लटका ली, तो क्या फायदा मिलेगा? नहीं मिलेगा। तो कुरान पढ़ने से फायदा होगा ना, कुरान को कागज में लिखकर तावीज बनाने से तो फायदा नहीं होगा, ये इनका कहना है। अच्छा जनाब आली, कुरान पढ़ने से भी फायदा है, कुरान का तावीज बनाकर पीने से भी फायदा है, कुरान का तावीज गले में लटकाने से भी फायदा है। अल्हम्दुलिल्लाह। और ये तासीर रखने वाला परवरदिगारे आलम है, दवा में शिफा नहीं है, वो शिफा भी रखने वाला रब्बे कायनात है। बेशक बेशक बेशक। अगर रब की तरफ से शिफा मंजूर ना हो तो तुम कुछ भी खा लो, कुछ नहीं होता। और अगर दवा इंसान की जान बचाती तो दुनिया में कोई डॉक्टर कभी मरता नहीं। सही बात है, सही। बड़े बड़े डॉक्टर भी मर गए। क्या बात है, क्या बात। तो क्या उनको दवाओं के बारे में मालूम नहीं था? आपसे ज्यादा बेहतर जानते। जी हाँ। तो दवाओं में भी शिफा रखने वाला अल्लाह ताला है। जिस तरह अल्लाह ने दवा में शिफा रखी, उस तरह कुरान पढ़ने में भी शिफा रखी, कुरान का तावीज बना के लगाने में भी शिफा रखी। बेशक, सुभान अल्लाह, दोनों बात सुभान अल्लाह। जी, दिल तो करता है कि सुनते ही चले जाएं। बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है, बहुत कुछ समझते हैं, कितनी आसानी के साथ वो हमें समझा रहे हैं। अगर सिर्फ बद मजहबों की बातें सुने तो दिल करता है कि ये सच बोल रहे हैं, लेकिन जैसे ही फारूक खान रज़वी के दलाइल सुने तो दिल करता है कि यार कैसे उनके दलाइल का रद्द करते हैं, कैसे उनकी ऊंट पटांग बातों को रद्दी की टोकरी में फेंक देते हैं। तो इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। मिलते हैं एक नई वीडियो में। फी अमानिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।